جس بیمار کو سارے زمانے سے نہ ہو آرام جس بیمار کو سارے زمانے سے اٹھا لے جائے تھوڑی خاک ان کے آستانے سے اٹھا لے جائے تھوڑی خاک ان کے آستانے سے تمہارے در کے ٹکڑوں سے پڑا پلتا پلتا ہے ایک عالم گزارا سب کا ہوتا ہے اسی محتاج خانے سے گزارا سب کا ہوتا ہے اسی محتاج خانے سے شب اسرا کے دولا پر نچھاور ہونے والی تھی شب اسرا کے دولا پر نچھاور ہونے والی تھی نہیں تو کیا غرض تھی اتنی جانوں کے بنانے سے نہیں تو کیا غرض تھی اتنی جانوں کے بنانے سے کوئی پھر دوس ہو یا خلد ہو ہم کو غرض مطلب کوئی پھر دوس ہو یا خلد ہو ہم کو غرض مطلب لگایا اب تو بستر آپ ہی کے آستانے سے لگایا اب تو بستر آپ ہی کے آستانے سے نہ کیوں ان کی طرف اللہ سو سو پیار سے دیکھے نہ کیوں ان کی طرف اللہ سو سو پیار سے دیکھے جو اپنی آنکھیں ملتے ہیں تمہارے آستانے سے جو اپنی آنکھیں ملتے ہیں تمہارے آستانے سے نہ ہو آرام جس بیمار کو سارے زمانے سے اٹھا لے جائے تھوڑی خاک ان کے آستانے سے تمہارے تو وہ احسان اور یہ نافر
شرم سی آتی ہے تم کو منہ دکھانے سے، ہمیں تو شرم سی آتی ہے تم کو منہ دکھانے سے، زمین تھوڑی سی دے اپنے کوچے میں، زمین تھوڑی سی دے دے بہر مد پر اپنے کوچے میں، لگا دے میرے پیارے میری مٹی بھی ٹھکانے سے، لگا دے میرے پیارے میری مٹی بھی ٹھکانے سے، بلا لو اپنے در پر اب تو ہم خانہ بدوشوں کو، پھرے کب تک ذلیل و خوار در در بے ٹھکانے سے، پھرے کب تک ذلیل و خوار در در بے ٹھکانے سے، نہ پہنچے ان کے قدموں تک نہ کچھ حسن عمل ہی ہے، نہ پہنچے ان کے قدموں تک نہ کچھ حسن عمل ہی ہے، حسن کیا پوچھتے ہو ہم گئے گزرے زمانے سے، حسن کیا پوچھتے ہو ہم گئے گزرے زمانے سے، نہ ہو آرام جس بیمار کو سارے زمانے سے، اٹھا لے جان